Assalamualaikum, this is Mohit Pizada in Washington, United States. पाकिस्तान में 15 फरवरी 2026 और इतवार के दिन का आगाज़ हो रहा है। क्या ये सुबह नूर है या एक और सुबह बेनूर है, ये तो इस स्टेज पे कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन गुज़िश्ता रात जो गुज़री, जो शब गुज़री है और जो 18 घंटे गुज़रे हैं, जब से मैंने अपना पिछला व्लॉग ख़त्म किया, उसके बाद से पाकिस्तान की सियासत में बहुत सी हलचल हुई। जो सवाबी इंटरचेंज का धरना है, जिसने अब और बहुत बच्चे दे दिए हैं और खैबर पख्तूनख्वा के तूल और अर्ज़ में बहुत सी जगहों पे धरने और धरनियाँ हैं और ख़तरा और ख़दशा ये है कि पंजाब में भी ये धरने शुरू हो सकते हैं। बलूचिस्तान से भी धरनों की खबर है। उसने पाकिस्तान की सियासत को किसी डायरेक्शन में धक्का दिया है। जब आप सुनते हैं कि पार्लिमानी अफेयर्स के मिनिस्टर पीएमएलएन के रहनुमा जनाब डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ये ऐलान करते हैं कि इमरान खान की उनके साहिबजादों के साथ फ़ोन पे बात करवा दी गई और बहुत जल्दी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान को हॉस्पिटल में भी शिफ्ट कर दिया जाएगा। इमरान खान की हमशीरा मोहतरमा अलीमा खान साहबा इस चीज़ को कंफर्म करती हैं कि इमरान खान के साथ उनके साहिबजादों कासिम और सुलेमान की 20 मिनट की बात करवा दी गई और इमरान खान उनसे बात करके बड़े खुश हुए, क्योंकि कई महीनों से अपने बेटों के साथ उनकी बात नहीं हो सकी थी। मैंने लास्ट चेक किया तो अभी तक कासिम ने इस हवाले से कोई ट्वीट नहीं किया हुआ था। अब हम पाकिस्तान में, पाकिस्तानी माशरा जो है वो इतना एक अखलाकी तौर पे गिर चुका है। हम अपनी तारीख में एक ऐसे नहज पे आ चुके हैं कि एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, जो पाकिस्तान का ही आइकन और सेलिब्रिटी नहीं, बल्कि हमें अब अंदाज़ा हो रहा है कि वो हिंदुस्तान का भी एक सेलिब्रिटी और आइकन है। उसके बेटों से अगर उसकी फ़ोन पे मुलाकात करा दी है, तो भी उसे हुकूमत वक़्त जो राज है, जो रजीम है, वो उसे एक बहुत बड़ी कंसेशन और एक बहुत बड़े फ़ेवर, ये रिलीफ़ के तौर पे दिखा रहा है। और हम भी अब इतने गिर चुके हैं और मजबूर हो चुके हैं कि हम भी समझ रहे हैं कि एक बहुत बड़ी रिलीफ की कंसेशन हो गई है, बड़ा अच्छा एक काम हो गया, हालांकि एक बुनियादी इंसानी हकूक में ये चीज़ शामिल थी। अता तारड़ साहब इंफॉर्मेशन के जो मिनिस्टर के ज़ार हैं, उन्होंने कहा कि बहुत जल्दी इमरान खान को एक स्पेशलाइज मेडिकल फैसिलिटी में, जो आई फैसिलिटी होगी ख़ास करके आँख के इलाज के हवाले से, वहाँ उन्हें शिफ्ट कर दिया जाएगा। जिससे अंदाज़ा लोगों ने यही लगाया कि वो अल-शिफ़ा आई ट्रस्ट जो पिंडी में है, जिसे जनरल रिटायर्ड जहाँदाद खान मरहूम जो हैं, उन्होंने उसे कायम किया था बहुत साल पहले 1980s में या 90s में। वहाँ पे उनको शिफ्ट किया जाएगा और उनको इंटरनेशनल शिफ़ा इंटरनेशनल हॉस्पिटल जो इस्लामाबाद के अंदर है, जो एक टर्शियरी केयर हॉस्पिटल है, स्टेट ऑफ द आर्ट, वहाँ उनको शिफ्ट नहीं किया जाएगा। इसकी क्या वजह है? जैसे कि मैंने पिछले वीलॉग में आपसे ज़िक्र किया था कि इमरान खान की जो इस वक़्त की मेडिकल नीड्स हैं, उनका ताल्लुक महज़ उनकी आँख के साथ नहीं है, उनका ताल्लुक उनकी ओवरऑल मेडिकल कंडीशन से है। और ये देखना बहुत ज़रूरी है कि उनकी जो ब्लड वेसल्स हैं, वेस्कुलेचर है, जो उनका आर्टीरियल सिस्टम है, उनका जो वेनस सिस्टम है, उसकी क्या सूरत हाल है, किडनी की क्या सूरत हाल है, ये क्लॉट कहाँ बने हैं, ये क्लॉट क्यों बने हैं, ये क्लॉट कहाँ से आ रहे हैं, और उनके जो पिछले आर्टीरियोग्राम्स होंगे और एंजियोग्राफी होगी उनकी पिछली, क्योंकि ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर हैं तो ऐसे रिकॉर्ड एग्जिस्ट करते होंगे, उन्हें अब की सूरत हाल से भी कंपेयर करना होगा। और उसके लिए एक प्रॉपर टर्शरी केयर हॉस्पिटल जो है वो ज़्यादा मुनासिब है, जिसमें ऑप्थोमोलॉजी के भी यूनिट एग्जिस्ट करते हैं। अब ज़ाहिर है कि अल-शिफ़ा इंटरनेशनल में, बजाय इसके कि उनको अल-शिफ़ा ट्रस्ट में मुंतकिल किया जाए। लेकिन यहाँ पर ये जो शरीफ सरदारी आसिम रजीम है, इनकी हिकमत अमली ये समझ आती है कि चूँकि अल-शिफ़ा ट्रस्ट आई हॉस्पिटल कहने में तो एक ट्रस्ट हॉस्पिटल था, लेकिन अभी तमाम लोग कंफर्म कर रहे हैं कोई एक तरह से फ़ौजी अस्पताल ही है, बिकॉज़ उसमें फ़ौज के ही डॉक्टरों का और फ़ौज का अमल दखल बहुत ज़्यादा है। और इनकी कोशिश ये है कि इमरान खान को अगर अस्पताल में भी रखा जाए, तो उन तक लोगों को रसाई ना हो सके। शायद ये अभी तक कोशिश कर रहे होंगे कि उनकी घर को रसाई ना हो, सिविल डॉक्टर्स को रसाई ना हो सके। एक बहुत बड़ा इशू है कि इनको लगता होगा कि फ़ौज के जो डॉक्टर हैं, वो इमरान खान की सेहत की जो कंडीशन है, उसके बारे में पब्लिक को कोई ब्रीफ़ नहीं करेंगे, वहाँ से बात मीडिया को नहीं निकल सकेगी, वो बात वहीं पे रहेगी। यही मुझे इसकी एक वजह समझ आती है, क्योंकि इसको प्रेज़ेंट तो ऐसे किया जा रहा है कि एक स्पेसिफ़िक आई सेंटर होगा, लेकिन ये इंटरनेशनल अल-शिफ़ा हॉस्पिटल भी हो सकता था, जिसका कई दफ़ा पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के लीडर्स ने, ख़ुद मोहतरमा अलीमा ख़ान जो हैं, उसकी डिमांड करती रही हैं। तो ये पॉइंट जो है, इसको समझना जो है बहुत ज़रूरी है। और इसी हवाले से ये बताऊँ मैं आपको कि आधी रात के बाद, मेरा ख़्याल है पाकिस्तान के हिसाब से रात के 1 बजे में थे, जब इमरान खान के 2 मुआलिज ने, जिसमें डॉक्टर फैसल सुल्तान जो मेरा ख़्याल है डायरेक्टर या हेड रहे हैं या अभी भी हैं शौकत खानम हॉस्पिटल, कैंसर हॉस्पिटल के, और उनके साथ जो इमरान खान के ज़ाती मालिज डॉक्टर आसिम यूसुफ हैं, उन्होंने एक छोटी-सी वीडियो की है, जिसे आप ट्विटर पे दर्जनों दफ़ा देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने 1-2 मिनट की वीडियो है, उसमें उन्होंने इस चीज़ की वज़ाहत की कि जो सेंट्रल रेटिनल वेनस ऑक्लूजन, CRVO जिसका नाम अब पूरे पाकिस्तान को
पता चल गया है। ये एक बड़ी सीरियस किस्म की कंडीशन होती है, जिससे आँख के स्ट्रक्चर को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँच सकता है। इससे बहुत सी पेचीदियाँ पैदा हो सकती हैं। लेकिन उनके साथ ही उन्होंने एम्फसाइज़ किया कि ये सीआरवीओ बनता क्यों है? जैसे कि मैं मुसलसल कई वीडियोज़ में कह रहा हूँ, इसके नीचे अंडरलाइंग कंडीशंस होती हैं, और उन कंडीशंस को समझना कि जिस्म के अंदर क्या हो रहा है, जिसकी वजह से सीआरवीओ हुआ है, वो समझना जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इमरान खान तक उन जो एक्सेस जो है, वो उनको मिलनी चाहिए। मैंने आपको पिछले वीडियोज़ में ये भी बताया था, अब तक बहुत से लोग इसका अब ज़िक्र भी कर रहे हैं, कि किसी भी किस्म के केमिकल के ज़रिए, ज़रूरी नहीं कि पॉइज़न हो, अगर खुराक में किसी भी चीज़ को ऐड इस तरह से किया जाए जिसमें क्लॉट फॉर्मेशन होती हो, वो क्लॉट फॉर्मेशन दिल में भी जाके हार्ट अटैक, मायोकार्डियल इन्फेक्शन पैदा कर सकता है। वो क्लॉट ब्रेन में अगर स्ट्रक हो जाएगा, तो वो वहाँ पर एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर या स्ट्रोक पैदा कर सकता है, और ये दोनों ज़ाहिर है कि लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशंस हैं। मैं सोच रहा था, ये सिर्फ मेरा अपना ज़ाती ख़्याल है, मैंने किसी को डिस्कस नहीं किया, लेकिन इस वीडियो को देखने वालों में सैकड़ों, हज़ारों, मैं समझता हूँ सिर्फ नॉर्थ अमेरिका में सैकड़ों इसमें फिजिशियंस हैं। और मेरा ये ख्याल है कि इमरान खान चूँकि सारी उम्र एथलीट रहे हैं, और क्रिकेट और एथलेटिक्स को छोड़ने के बाद भी चूँकि उन्होंने अपनी सेहत का बहुत ख़्याल रखा है, और वो कार्डिक एक्सरसाइजेस करते रहे हैं, एरोबिक एक्सरसाइजेस करते रहे हैं, तो उनकी जो हार्ट की वेसल्स होंगी, वो बहुत ज़्यादा साइज़ में एक नॉर्मल आदमी के मुकाबले में बड़ी होंगी। ये मुझे लगता है कि ये क्लॉट वहाँ नहीं फँसा, ये क्लॉट आँख में जाके ही फँसा है। इसकी भी कोई ना कोई मेडिकल साइंटिफिक वजह जो है वो हो सकती है। इस पे बहुत से फिज़िशियंस जो हैं इसके बारे में सोच सकते हैं और कमेंट भी कर सकते हैं। अब तारिक फजल चौधरी साहब जो हैं, उन्होंने इसको ऐसे प्रेज़ेंट किया है जैसे कि हुकूमत वक़्त जो है, शरीफ सरदारी आसिम रजीम जो है, वो पाकिस्तान पूरे के ऊपर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ पे लोगों पे एक बहुत बड़ा उन्होंने एहसान किया है। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को इमरान खान की सेहत को एक सियासी इश्यू जो है वो नहीं बनाना चाहिए। हुकूमत तो बड़े ज़िम्मेदारी से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और जो भी ज़रूरतें हैं एक प्रिज़नर की, उनको पूरा कर रही है। इस पे लोगों को बड़ा दुःख हुआ है। जहाँ उन्होंने ये ट्वीट किया है और जहाँ उनकी स्टेटमेंट सामने आई है, उसपे बहुत से लोगों ने नीचे उसके जो कमेंट किए हैं कि कुछ अरसा पहले, चंद महीने पहले ही डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब अपनी ज़िंदगी में भी एक बहुत ही ट्रेजिक, दिल खराश वाक़े से हादसा उनके साथ हुआ। जब उनके नौजवान साहिबज़ादे जो बहुत ही कॉम्पिटेंट थे, मेरा ख़्याल है लंदन से भी पढ़ के आए थे, एक ज़माने में मेरी भी उनसे मुलाकात हुई थी। तो उनका हादसा हुआ जिसमें उनको जाँ बहक हो गए। और इस किस्म के हादसे जो लाइफ़ ट्रांज़िशनल मोमेंट्स जब लोगों की ज़िंदगी में होते हैं, तो लोगों में एक हसासियत या सेंसिटिविटी जो है वो पैदा होती है। इस स्टेज पे ये कहना कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ इमरान खान के हवाले, लेकिन तारिक फजल चौधरी साहब के अंदर वो नहीं नज़र आ रही, कि उनका ये कहना कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ गैर ज़िम्मेदारी का यहाँ पे मुज़ाहरा ना करे, ये बड़ी अफ़सोसनाक बात है। उसकी वजह है कि पाकिस्तान के उस आइकन को, अगर पाकिस्तान की सेलिब्रिटीज़ के अंदर या पाकिस्तान की जो मशहूर शख्सियात हैं, उनमें किसी ने बॉडीली परफेक्शन का मुज़ाहरा किया है, जो एक फ़िगर है सेहत का, एथलेटिक्स का, खूबसूरती का, एक उसका इमेज है, तो वो इमरान खान का था। उसको इन्होंने अंधा कर दिया है, उसकी ज़िंदगी के साथ ये खेल रहे हैं, और लोग अगर उस पे शोर मचा रहे हैं, रो रहे हैं, पीट रहे हैं, दुहाई दे रहे हैं, गालियाँ निकाल रहे हैं, धरने दे रहे हैं, तो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को इस स्टेज के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुज़ाहरा करना चाहिए, और इसके ऊपर बेतहाशा लोगों ने बहुत इसकी मज़म्मत की है। अब मैं थोड़ा-सा ये क्लियर कर दूँ कि तारिक फज़ल चौधरी साहब ने पिछले व्लॉग में मैंने इसका ज़िक्र किया था कि वो कहते हैं कि इमरान खान ने तो खुद ही कहा है कि 85% 85% मेरी मेराई चली गई है, तो ये इमरान खान की असेसमेंट हो सकती है, किसी डॉक्टर ने नहीं कहा। बैरिस्टर सलमान सफ़दर साहब ने, जिन्होंने इमरान खान की स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्ट के सामने लाई थी, उन्होंने इसकी वजाहत की है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान ने उनको ये बताया था कि पिम्स के जो हॉस्पिटल्स ने, उनके डॉक्टर्स ने जो उनको देखा था, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज़ के, उन्होंने इमरान खान को ये बताया था कि उनकी दाईं आँख जो है, जो राइट आँख है, उसकी 85% बीनाई चली गई है, और उनको उसमें से देखने भी वो नहीं पा रहे थे। उनको सिर्फ धुंधला सा दिखाई देता है, वो किसी को अपनी राइट आँख जो है उससे पहचान भी, इस आँख से पहचान भी वो किसी को नहीं रहे थे। अब इससे ज़्यादा बड़ी क्या ट्रेजेडी हो सकती है? ये खाली ट्रेजेडी इमरान खान की, उनके साहिबज़ादों की, उनके घरवालों की नहीं है। ये एक पाकिस्तान की ट्रेजेडी है। और पाकिस्तानी क्रिकेटर्स को फाइनल होश आया, लेकिन उस वक़्त जब हिंदुस्तान के क्रिकेटर्स ने, इसका बड़ा इम्पोर्टेंट है ये पॉइंट, कि जब हिंदुस्तान के सेलिब्रिटीज़ ने, हिंदुस्तान के क्रिकेटर्स ने, वहाँ की मीडिया शख्सियात ने, वहाँ के जो जर्नलिस्ट हैं, जब उन्होंने इमरान खान के ऊपर दुहाई दी, और साथ ही उन्होंने कहा कि उनको हैरानगी है कि पाकिस्तान के क्रिकेटर्स कहाँ मर गए हैं, पाकिस्तान के आर्टिस्ट कहाँ मर गए हैं। तो तब पाकिस्तान के आर्टिस्ट्स को, क्रिकेटर्स को शर्म आई, और उन्होंने भी इमरान खान के हवाले से ट्वीट्स करने शुरू कर दिए।
راجدیپ سردیسائی جو ہیں، جو ہندوستان کے بہت ہی رسپیکٹڈ پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں، جنہوں نے کئی کتابیں بھی لکھی ہیں، کئی کتابوں کے آتھر ہیں، انہوں نے خاص کر کے بار بار پاکستانی کرکٹرز کو یہ شرم دلائی ٹویٹر کے اوپر کہ بھائی آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ عمران خان ہے جس کی آنکھ کی بینائی چلی گئی، یہ آپ کہاں گم ہے؟ تو اس کے بعد بہت سے کرکٹرز کو اور آرٹسٹ کو خیال آیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2 3 دن پہلے میں نے ذکر کیا تھا کہ جب میری بچی کے اسکول میں شوٹنگ انسیڈنٹ ہوا تو بچوں کو لینے کے لیے جو لمبی لائن لگی ہوئی تھی قطار، اس میں میرے آگے ایک ہندوستانی اوریجن کے امریکن اٹرنی اور اسٹریٹجک کنسلٹنٹ بھی تھے، ان سے بات چیت ہو رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کی جو فوجی ہیں اور جرنیل ہیں، انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں تو یہ پتہ بھی نہیں ہوتا ہے ہندوستان میں کہ ہمارا جرنیل کون ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہندوستان کا آرمی چیف کون ہے، اس کا نام بھی کسی کو نہیں پتہ ہوتا۔ لیکن پاکستان کے یہ جرنیل جو ہیں یہ کتنے بے حس ہیں کہ انہوں نے عمران خان کی طرح کا جو آدمی ہے، جو کہ آئیکن ہے نہ صرف پاکستان میں، دنیا میں، بلکہ ہندوستان میں، پورے بر صغیر کا وہ آئیکن ہے، اس کے ساتھ انہوں نے یہ کیا، یہ کسی کے ساتھ بھی کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو اب آپ دیکھیں کہ ہندوستان کے اندر بھی ایک سینسٹیوٹی عمران خان کے لیے جو ہے وہ ہم نے ایک ریئیکشن دیکھا ہے۔ اچھا، اس میں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز نوٹ کریں، میں آج سوچ رہا تھا اس کا کہ چینیوں کی طرف سے کوئی ریئیکشن نہیں آتا۔ پاکستانی زندہ ہوں مریں، پاکستانی قوم کیا محسوس کرے، بارش ہو، غم ہو، بادل گرے، مطلب ان کی ایک آفیشیل قسم کی پوزیشن ہوتی ہے پاکستان کے لیے۔ جب تک آپ پاکستان میں رہتے ہیں نا، آپ اس چیز کو سمجھ نہیں سکتے۔ میں بھی اس کو نہیں سمجھ سکتا تھا، 1 2 سال تو پاکستان سے باہر نکلنے کے بعد بھی آپ کو یہ چیز سمجھ نہیں آتی، لیکن جب آپ یہاں سے امریکہ سے بیٹھ کے پوری دنیا کو دیکھتے ہیں تو پھر میری طرح کے آدمی کو کم از کم سمجھ آتی ہے کہ چینی لوگوں کا اور چین کے جو عوام ہیں، یہ لوگ ہیں، یہ حکومت ہے، ان کا پاکستانی لوگوں کے ساتھ کسی قسم کی کوئی جذباتی وابستگی، اٹیچمنٹ، ہیومن ریلیشن شپ، انسانی تعلق نہیں ہے۔ ہندوستان کے لوگوں کا ہے، چینیوں کا نہیں ہے۔ اور چینیوں کا سارا انٹرسٹ پاکستان کی ریئل اسٹیٹ اور اس کی اسٹریٹجک سگنیفیکنس کے اندر ہے، اور یہ ایک خالصتاً چین پاکستان پاک چین دوستی جو کہتے ہیں نا کہ کوہ ہمارا سے اونچی اور بحر الکاہل سے زیادہ گہری ہے، یہ بیسکلی ایک اسٹریٹجک اینڈ ڈیفینس ریلیشن شپ ہے۔ اگر کل کلاں کو پاکستان پہ چنگیز خان کی بھی حکومت ہو جائے نا، اور ہے بھی، تو اس کے ساتھ بھی چین کے اچھے تعلقات ہوں گے۔ پاکستان میں اگر ہندوستان کا قبضہ، خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ، کل کو اگر پاکستان کے حصے بکھرے ہو جائیں، اس کے 2 3 حصے ہو جائیں، ہر حصے کے ساتھ چینیوں کے بڑے اچھے تعلقات ہوں گے۔ اگر ہندوستان کا قبضہ ہو جائے تو بھی ان کے ہندوستان کے ساتھ بھی بڑے اچھے تعلقات ہوں گے۔ چینیوں کا کسی قسم کا اپنے اسٹریٹجک انٹرسٹ سے آگے ان کا کوئی ہیومن ریلیشن شپ جو ہے وہ پاکستانیوں کے ساتھ ایگزسٹ نہیں کرتا۔ یہ مجھے ایک فیلنگ اس کی ہو رہی تھی ہندوستانی ریئیکشن دیکھ کے، اور درجنوں ہندوستانیوں نے جو ہے پوزیشن لی۔ ایک چینی مجھے نظر نہیں آیا جس نے، اس میں اکیڈیمک بھی ہو سکتے تھے، کوئی پروفیسر ہو سکتے تھے، کوئی فارمر ان کے لیڈر ہو سکتے تھے، کوئی فارمر ایمبیسڈر ہو سکتے، ایک کو نہیں خیال آیا کہ پاکستانی لوگ جو ہیں وہ کیا فیل کر رہے ہیں۔ اور یہ سارا کچھ جو پاکستان کے اندر اس وقت ایک فیلنگ ہے، تو جس نے یہ سارا ڈس آرڈر اور کیوس پیدا کیا ہوا ہے، وہ بادشاہ جو ہے پاکستان کا، فیلڈ مارشل، وہ کہاں تھا؟ اس کی مسلسل تصویریں اور فوٹیج آ رہی ہے کہ وہ جرمنی میں میونخ کی کانفرنس اٹینڈ کر رہا تھا۔ ایک تو فوٹیج بڑی انٹرسٹنگ آئی ہے جہاں اس کے ساتھ ایک کرنل چل رہا تھا، اور کرنل جو ہے وہ باقاعدہ ایک سیکیورٹی کے پاس دکھا کے بتاتا ہے کہ بھائی ہم پاکستان کے فوجی شوجی ہیں، تو ان کے لوگ پاس چیک کرتے ہیں اور ان کو اندر جانے دیتے ہیں۔ اس کے اوپر خاصے معنی خیز لوگوں نے ٹویٹ کیے ہیں کہ اس کو شکل بھی کوئی نہیں اس کی پہچانتا، اور اگر پہچانتی پاکستان میں بھی کسی نہیں پہچاننی شکل تھی، اگر نواز شریف نے صرف اس وجہ سے جنرل عاصم منیر کو پاکستان کا آرمی چیف نہ بنایا ہوتا، ایک ریٹائرڈ افسر کو، کیونکہ وہ عمران خان کا دشمن تھا، تو پاکستان میں بھی کسی کو اس کی شکل نہ پتہ ہوتی۔ بہرحال غریدہ فاروقی صاحبہ کو بہت سی انفارمیشن دی جا رہی ہے، ظاہر ہے ایس پی آر کی طرف سے، وہ مسلسل بتا رہی ہیں اپنے ٹویٹر ہینڈل پہ، جن کو کوئی زیادہ غور و فکر نہیں کر رہا اس کے اوپر، کہ کتنی کتنی بڑی جو اہم شخصیات ہیں ان کے ساتھ فیلڈ مارشل نے میونخ کے اندر جو ہے ملاقاتیں کی، آف کورس قوم کے وسیع تر مفاد میں۔ اب 16 فروری 2026 کی کیا امپورٹنس ہے، جس کو ایک دن رہ گیا ہے؟ پاکستان کی جو ایک بلڈنگ ہے جسے سپریم کورٹ کہتے ہیں، اس کے جو چیف جسٹس ہیں، جو جعلی چیف جسٹس ہیں، اصل میں تو ہمارے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو ہونا چاہیے تھا، وہ جو جعلی چیف جسٹس ہیں انہوں نے ایک ڈیڈ لائن دی ہوئی تھی کہ عمران خان کا علاج جو ہے اور اس کے بارے میں ہو جانا چاہیے تھا 16 فروری تک۔ اب 16 فروری تو آنے کو ہے، ابھی تک چیف جسٹس صاحب پنجاب کے کسی بارڈر ڈسٹرکٹ میں چلے گئے ہیں، وہاں جا کے دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان کے بارڈر کے اوپر بہاول نگر یا بہاول پور میں انصاف ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، لیکن جو ریٹن آرڈر انہوں نے ایشو کرنا تھا وہ ابھی تک انہوں نے ایشو نہیں کیا، اور 16 تاریخ کل آ گئی ہے اور حکومت کہہ رہی ہے کہ ٹرانسفر کر دیا جائے گا، لیکن ابھی تک ریٹن آرڈر جو تھا سپریم کورٹ کا اس حوالے سے ایشو نہیں ہو سکا۔ یہ کیوں نہیں ایشو ہوا؟ اس کے بارے میں بڑی انٹرسٹنگ ایک اسپیکولیشن ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ چیف جسٹس نے وہی آرڈر ایشو کرنا ہے جو حکومت نے یا راج نے ان کو کہنا ہے۔ تو ڈراپ سائٹ جو امریکن جریدہ ہے، وہاں پر وقاص صاحب کی بہت انٹرسٹنگ سٹوری ہے، انسائڈر سٹوری، جس میں وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک عمران خان سے
یہ جو رجیم ہے یہ کاغذ سائن کروانے کی کوشش کر رہا ہے کہ اس کاغذ پہ آپ سائن کروا دیں، پتہ نہیں اس کاغذ پہ کیا ہے، تو یہ کاغذ اگر آپ سائن کر دیں تو پھر آپ کو ہسپتال میں شفٹ کر دیا جائے گا، ورنہ آپ کو ہسپتال میں شفٹ نہیں کیا جائے گا، اور عمران خان نے اس کاغذ پہ سائن کرنے سے انکار کر دیا۔ پتہ نہیں اس کاغذ میں یہ کیا لکھوانا چاہتے ہیں، میں کوئی اسپیکولیشن اس کی نہیں کرنا چاہتا۔ اب تھوڑا سا ہم دھرنوں کو دیکھیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ دھرنے جو ہیں وہ بڑے کامیاب رہے، حالانکہ اتنے بڑے نہیں ہوئے جس طرح سے شاید لوگ سمجھتے ہوں، لیکن اس میں جو ثوابی انٹرچینج کا دھرنا ہے اور جس نے بچے دے دیے ہیں، وہ کہتے تھے نا، کوئی صاحب یہ کہا کرتے تھے کہ انصاف کو بھی صاحب اولاد ہونا چاہیے۔ تو جو دھرنے ہیں نا، یہ دراصل انصاف کے دھرنے ہیں، تحریک انصافی کے دھرنے ہیں، اور ان کی انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن جو ہے اس کے یہ دھرنے ہیں۔ لیکن جو سوابی انٹرچینج کا دھرنا ہے اس کا بہت امپیکٹ پیدا ہوا ہے، بیکاز ایک تو اس دھرنے نے اپنے آپ کو سسٹین کیا ہے، جس کی وجہ سے M1 کے اوپر ٹریفک جو ہے وہ رک گئی، اور شروع میں اگر اس میں کم لوگ تھے تو پھر آہستہ آہستہ اس میں جو لوگ ہیں ان کی تعداد میں اضافہ ہو گیا۔ یہ بڑی اچھی چیز ہے، اور لوگوں کو یہاں آنا چاہیے۔ اگر ثوابی انٹرچینج کے آگے پیچھے لاکھ آدمی اکٹھا ہو جاتا ہے، اور لاکھ آدمی اکٹھا ہوگا نا، تو کوئی اس کے اوپر نہ گولی چلا سکتا ہے، نہ لاٹھی چارج کر سکتا ہے۔ اسی طرح سے خیر آباد پل پہ بھی سنا ہے کہ دھرنے ہیں، اور ان دھرنوں نے چونکہ بچے دے دیے ہیں، اس لیے خیبر پختونخوا KP کی بہت سی جگہوں پہ دھرنوں کی فوٹیج ہے، وہاں سے خبر ہے، اور بلوچستان سے بھی خبر ہے۔ خبر اگر میں نے کوئی بہت کریڈیبل نہیں دیکھی تو پنجاب کی نہیں دیکھی، کچھ ہے ضرور خبر، کچھ میں نے فوٹیج بھی دیکھی ہے، لیکن کوئی بہت بڑے پیمانے پہ نہیں دیکھی۔ شاید جس طرح سے چونکہ ISF کے جو لیڈر ہیں، جو MNA بھی ہیں، شاہد خٹک صاحب، ان کی میں نے ایک ویڈیو دیکھی ہے ٹویٹر کے اوپر، جس میں انہوں نے کہا کہ اب جو دن شروع ہو رہا ہے، بہت گھنٹے پہلے کی ہے، اس کا مطلب آج کے دن کی بات کر رہے ہیں، کہ جو دن شروع ہو رہا ہے اس میں ISF جو ہے وہ پنجاب میں 5 مقامات کے اوپر دھرنا دے گی، بلوچستان میں 5 مقامات پہ دھرنا دے گی، اور سندھ میں 5 مقامات پہ دھرنا دے گی۔ اور ظاہر ہے کہ اگر یہ دھرنے آج میٹرلائز ہو جاتے ہیں، ہم اگلی ویڈیو میں اس کو ڈسکس کریں گے، تو اس کا جو ایک اخلاقی، مورل اور پولیٹیکل امپیکٹ ہے وہ شریف سرداری عاصم رجیم پہ، بادشاہ سلامت پہ پڑے گا۔ صدیق جان صاحب کی میں نے ایک بڑی انٹرسٹنگ ویڈیو انالیسس دیکھا ٹویٹر پہ۔ ونس اگین، ٹویٹر از دا مین پولیٹیکل ٹول، اسی لیے ٹویٹر کے بہت خلاف ہیں، جس میں صدیق جان صاحب یہ کہتے ہیں کہ حکومت کا خیال تھا کہ یہ جو ایک ریئیکشن آ رہا ہے، اس کا کوئی خاص مومنٹم نہیں بنے گا، اور اس کا مومنٹم ٹوٹ جائے گا۔ لیکن حکومت کو یہ غلط خیال تھا، مومنٹم ٹوٹا نہیں، مومنٹم جو ہے اس کا بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور اس کا اصل وجہ یہ ہے، جیسے ایکسپلین کرتے ہیں، کہ یہ ایک نیچے سے اوپر کی طرف، یہ پبلک سے اپورڈ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ لیڈ یہ مومنٹم نہیں ہے، بلکہ عوام جو ہے، خاص کر کے خیبر پختونخوا کی، اور ینگ جو ہیں، جو یوتھ ہے، وہ یہ مومنٹم بلڈ اپ کر رہے ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اسے یہ مومنٹم افیکٹ کر رہا ہے۔ اب سہیل آفریدی صاحب نے ایک بہت معنی خیز ٹویٹ کیا ہے، بہت انٹرسٹنگ اور بڑا ڈیپر قسم کا ان کا ٹویٹ ہے، اردو کے اندر ہے، لمبا چوڑا ٹویٹ ہے، جس میں انہوں نے لوگوں کو یہ کہا کہ آپ لوگوں کو یہ بالکل سمجھنا چاہیے کہ میں عمران خان سے ٹوٹلی کمیٹڈ ہوں، ان کی زندگی سے، ان کی صحت سے، اور میں ہر کچھ کروں گا۔ لیکن کئی دفعہ انہوں نے ایک جملہ ہے بڑا معنی خیز، انہوں نے کہا کہ کئی دفعہ آپ کو اپنی حکمت عملی کو کسی حد تک راز میں بھی رکھنا پڑتا ہے۔ میرا خیال ہے مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس وقت خیبر پختونخوا میں جو کچھ بہت ہم نے دیکھا ہے، وہ ہو بھی اسی لیے رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت، سہیل آفریدی کی حکومت جو ہے، وہ اس کو کھل کے تو نہیں کہہ رہی ہے، اس کو کھل کے اون نہیں کر رہی، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ عوام لیڈ ہے، یہ اسٹوڈنٹ لیڈ ہے، لیکن خیبر پختونخوا کی حکومت اس احتجاج کو انکریج کر رہی ہے، اس کو وہ ایک اسپیس پرووائڈ کر رہے ہیں۔ اسی وجہ سے آپ کو خیبر پختونخوا میں یہ احتجاج اتنی شدت سے نظر آ رہا ہے۔ فیلنگ بھی ہے وہاں پہ بہت اسٹرانگ، لیکن آپ کو پنجاب میں نظر نہیں آ رہا، بیکاز ظاہر ہے کہ پنجاب میں اسپیس نہیں ہے۔ پنجاب میں اگر یہ دھرنے ہوں گے آج کے دن میں، تو ان کے لیے ان کو، لوگوں کو اور اسٹوڈنٹس کو اور انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کو زیادہ زور لگانا پڑے گا، ان کو جو ہے ایفرٹ کرنی پڑے گی۔ لیکن ساتھ انہوں نے، ان کا جو بڑا کیئرفل ایٹیٹیوڈ ہے، اس میں ایک اور بھی بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے، دیٹ ریمائنڈز می آف سم ویری انٹرسٹنگ موومنٹ ان ساؤتھ ایشین ہسٹری۔ انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں ان کو وائلنس کرنے کی، تشدد کرنے کا موقع ہمیں ان کو نہیں دینا چاہیے، پرامن رہنا ہے۔ اور اگر آپ کے اندر، انہوں نے انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کو کہا جو اس کو لیڈ کر رہی ہے، انہوں نے کہا کہ اگر آپ کے اندر انتشاری شامل ہوں، آپ نے ان پہ نظر رکھنی ہے تاکہ ایسے حالات نہ پیدا کر دیے جائیں، کیونکہ ان کا خیال، ان کو بہت خطرہ ہے اس چیز کا، اور عمران خان نے بھی کہا ہوا ہے کہ ان کو گولی چلانے کا اور تشدد کرنے کا ان کو موقع نہ ملے۔ جب میں نے ان کا ٹویٹ دیکھا سہیل آفریدی صاحب کا، تو مجھے ایک چیز یاد آئی جس کے میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں۔ 1919 میں، 1920 میں مہاتما گاندھی جی نے بر صغیر میں انگریز سامراج کے خلاف انہوں نے ایک موومنٹ لانچ کی تھی، نان کوآپریشن کی پیسفل موومنٹ لانچ کی تھی، جب وہ ساؤتھ افریقہ سے واپس آئے تھے، اور ابھی وہ نئے کانگریس کے پریزیڈنٹ میرا خیال بنے تھے 1920 میں۔ تو خلافت موومنٹ کے ساتھ بھی ان کا ایک الائنس تھا، کیونکہ خلافت موومنٹ جو ہے وہ خلافت کی ریسٹوریشن کے لیے پروٹیسٹ کر رہی تھی۔ پھر 1922 میں ایک واقعہ ہوا، چوری چورا کا اسے انسیڈنٹ کہتے ہیں،
جب ایک پولیس نے کہیں لوگوں کے اوپر گولی چلائی ہے تو لوگوں نے پولیس کا جو اسٹیشن تھا لوگوں نے ہجوم بھپر گیا اور ہجوم نے پولیس کا تعاقب کیا اور پولیس نے ایک پولیس اسٹیشن میں پناہ لے لی. ہجوم نے پولیس اسٹیشن کو آگ لگا دی جس کے نتیجے میں 22 پولیس مین جو ہیں وہ جل کے ہلاک ہو گئے. گاندھی جی نے اپنی جو نان کوآپریشن جو بھی موومنٹ تھی اسے فوری طور پہ انہوں نے کال آف کر دیا جس کے نتیجے میں خلافت موومنٹ کی لیڈرشپ بڑی ناراض ہوئی اور پاکستان اسٹڈیز کی کتابوں میں لکھا گیا کہ گاندھی جی تھے انہوں نے بیٹرے کر دیا مسلم کاز کو خلافت موومنٹ کو. لیکن گاندھی جی کی جو تھنکنگ تھی مہاتما گاندھی کی بڑی کلیئر تھی. ان کی تھنکنگ یہ تھی کہ آپ نے نان وائلنٹ اسٹرگل کرنی ہے. اس لیے وہ نہیں کہ ان کو انگریزوں سے کوئی محبت تھی یا انگریزوں کے ایجنٹ تھے, اس لیے کرنی ہے نان وائلنٹ اسٹرگل کہ انگریز سامراج جو ہے جو برٹش امپیریل آرڈر ہے اس کے پاس وائلنس کرنے کی بے انتہا طاقت ہے. اگر لوگ ان کو وائلنس کر دیں گے لوگ نہتے ہیں, اور اگر لوگ وائلنس کریں گے تو انگریز سامراج بہت زیادہ تشدد کرے گا, بندوقوں کا یا توپوں کا رخ جو ہے لوگوں کی طرف کر دے گا اور لوگوں کی ریزسٹنس کولیپس کر جائے گی. وہ چاہتے تھے کہ انگریز کو ایسا موقع نہ دیا جائے, انگریز سامراج کو یہ موقع نہ دیا جائے کہ وہ لوگوں کو کچل سکے. اسی لیے ان کی جو نان وائلنٹ اسٹرگل ہے جس کو اب انسانی تاریخ میں ایک بہت امپورٹنٹ, اس کو 20ویں صدی کے میں اس کو بہت امپورٹنٹ طریقے سے پڑھا جاتا ہے. اور آپ میں سے جو لوگ فالو کرتے ہیں دنیا کی ایونٹس کو آپ دیکھتے ہوں گے کہ گاندھی کا بڑا اثر و رسوخ ہے. ہندوستان کی اگر کوئی شخصیت ہے جس کا بہت اثر و رسوخ ہے, رسپیکٹ ہے مغرب کے اندر, تو وہ مہاتما گاندھی کی ہے. ان کی نان وائلنٹ جو اسٹرگل ہے تو اس کا بیسک پرنسپل ہی یہی تھا کہ آپ نے اپنی نان وائلنس کے ذریعے جو طاقت ہے اس کو آپ نے انگریز سامراج کی طاقت کو امپیریل آرڈر کو آپ نے بے دست و پاک کر دینا ہے. سہیل آفریدی مہاتما گاندھی کا ذکر تو نہیں کر رہے لیکن وہ بنیادی طور پہ ISF کو اور پاکستان تحریک انصاف کو اپنے اردو کے ٹویٹ میں, اگر آپ کو موقع ملے, میں ابھی آپ کو نہیں دکھا سکتا, آپ ٹویٹر پہ جائیں, سہیل آفریدی کے ٹویٹر ہینڈل پہ آپ کو وہ مل جائے گا, اخباروں نے بھی اسے کوٹ کیا ہے. اچھا, اب ہو گئی بات. اب میں تھوڑا سا ذکر یہ کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے 3-4 ویڈیوز ایسی دیکھیں جو بڑی ڈسٹربنگ تھیں اور میں ان کی اہمیت جو ہے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ایک وہ ویڈیو ہے جو میرا خیال ہے 1 آدھ دن پہلے کی ہے جس میں شفیع جان جو پاکستان تحریک انصاف کے منسٹر بھی ہیں, اسپوکس پرسن بھی ہیں, خیبر پختونخوا کے MP وغیرہ بھی ہیں, ان کو اسلام آباد کی پولیس گریبان سے پکڑا ہوا ہے, کپڑے ان کے پھاڑ رہی ہے, دھکے ان کو دے رہی ہے اور ان کو گھسیٹتے ہوئے لے جا کے ایک وین میں پھینکنے کی کوشش. نہ صرف یہ بلکہ اسلام آباد کے جو پولیس والے ہیں کانسٹیبل, وہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنے آپ کو بڑا بدماش سمجھتا ہے, بڑا بدماش سمجھتا ہے. یہ ایک بڑا ڈسٹربنگ امیج ہے کہ خیبر پختونخوا جو پاکستان کا ایک صوبہ ہے اس کا ایک الیکٹڈ منسٹر ریپرزنٹیٹو جو اب ٹیلی ویژن پہ امیجز کی وجہ سے سوشل میڈیا میں اس کے چہرے سے تمام پاکستانی واقف ہیں, لیکن اسلام آباد کی پولیس کے IGP نے, وہاں کے SPs نے بالکل بھی اپنی پولیس کو سینسٹائز نہیں کیا کہ دوسرا صوبہ ہے جہاں سے لیڈرشپ آئی ہوئی ہے, آپ ان کے لیڈرز جو ہیں کم از کم ان کو اس طرح سے ٹریٹ نہ کریں ود ہیٹریڈ اینڈ کنٹیمپٹ, کیونکہ اس میں جو چیز ہے وہ صرف لا اینڈ آرڈر نہیں ہے. اس امیجری کے اندر پنجاب کی پولیس جس وقت ہے اور اسلام آباد کی پولیس جو ہے وہ ایک فیڈریٹنگ یونٹ جو ایک دوسری سب نیشنلٹی ہے پاکستان کی, اس کا جو ایک ریپرزنٹیٹو ہے اسے حقارت سے ٹریٹ کر رہے ہیں. جب آپ اس طرح کی حقارت کا مظاہرہ کرتے ہیں تو اس سے پھر کاؤنٹر ایموشنز جو ہیں, جذبات جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں. وہ جذبات کسی بھی قوم, خاص کر کے جو ایک فیڈریشن ہو, اس کے مستقبل کے لیے کوئی اچھی اس کی انڈیکیشن جو ہے وہ نہیں. دوسری میں نے ایک ویڈیو دیکھی, یہ بھی بہت زیادہ ڈسٹربنگ ویڈیو ہے, جس میں بلوچستان لبریشن آرمی BLA نے ایک ویڈیو ایشو کی ہے, اور یہ کسی ایک ٹویٹر ہینڈل پہ نہیں ہے, درجنوں ٹویٹر ہینڈلز پہ ہے, لوگ اس کے اوپر اور ہزاروں اس کے اوپر کامنٹ ہو چکے ہیں, جس میں BLA نے یہ ویڈیو ایشو کی ہے, اور وہ جس میں 7 پاکستان کی فوج کے سپاہی جو ہیں وہ فل کامبیٹ ڈریس یونیفارم میں, جس پہ ان کے نام شام بھی ہیں, اس پہ وہ بٹھائے میں, انہوں نے 4 آگے اور 3 پیچھے میرا خیال ہے, اور ان میں سے ایک شخص کہتا ہے کہ میرا نام پتہ نہیں ممتاز سم تھے کہ میں سوابی سے ہوں, میں کراچی جا رہا تھا چھٹی پہ, ہمیں BLA نے گرفتار کر لیا, ہم BLA کی پوزیشن میں, اور ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ ہمیں چھڑایا جائے اور ہماری BLA کی مطالبات مانے جائیں جو بھی BLA کے مطالبات ہیں. اور یہ ہے اچھا, ظاہر ہے کہ یہ کامبیٹ ڈریس میں تو سب لوگ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ یونیفارم اور کامبیٹ ڈریس میں چھٹی پہ نہیں جا رہا ہوگا, کہ ان کے پاس ڈریس ویسے ہوگا اور انہوں نے بعد میں ان کو ڈریس پہنائے ہوں گے, تو کچھ اور فوجی جو جاں بحق ہو گئے ہوں گے ان کے ڈریس ان کے پاس ہوں گے. تو اس طرح سے انہوں نے یہ ویڈیو BLA نے بنائی ہے پروپیگنڈا پرپزز کے لیے, یہ شاید نیگوسیشن کرنے کے لیے, لیکن اس کی اہمیت یہ نہیں ہے جو ویڈیو کی ہے, میں اس کی اہمیت ابھی آپ کو بتاتا ہوں. ایک اور بھی میں نے ویڈیو دیکھی, وہ بھی کسی نے اسی گھنٹوں میں ریلیز کی, وہ پرانی ویڈیو ہے جس میں پاکستانی فوج کی ایک اوپن جیپ کہیں KP میں میرا خیال ہے جاری ہے, جگہ آئیڈینٹیفائڈ نہیں ہے, لیکن میری فیلنگ ہے کہ یہ فاٹا کا کوئی ایریا ہے جہاں پر ایک ڈسٹی روڈ جو ہے
कच्ची सी सड़क है, उसमें जीप जब एक पहाड़ी के करीब किसी एक टर्निंग पॉइंट के करीब पहुंचती है, तो उसके ऊपर हर तरफ से या एक तरफ से शदीद फायरिंग शुरू हो जाती है, जिसके नतीजे में जीप रुकती भी है, उसका ड्राइवर भी हलाक हो जाता है, और फिर एक एक करके उसमें अंदर जो 6-7 पाकिस्तानी सिपाही हैं फ़ौज के, वो एक एक करके हलाक होते हैं और जीप से बाहर गिरते भी हैं। ये 2 वीडियोज़ अब मैंने आपके सामने डिस्क्राइब कर दी। इसकी अहमियत क्या है? इन वीडियोज़ के नीचे मैंने जो डिस्कशन देखी, सैकड़ों इसमें कमेंट्स हैं, क्योंकि कई-कई जगह ये वीडियोज़ पोस्ट हुई। वो कमेंट्स करने वालों के नाम ना तो पश्तून है ना बलोच हैं, वो सारे के सारे स्टैंडर्ड पाकिस्तानी, बोलो ज़्यादातर पंजाबी नाम हैं, और वो सारे इस वीडियो को, इन दोनों वीडियोज़ को पसंद कर रहे हैं। और जो जहाँ बहक होने वाली वीडियो है, उसके नीचे तो इसे कहते हैं लोग, बाज़ लोगों ने कमेंट किया है कि भई ये तो बार-बार हमें ऐसी वीडियो जो है वो मिलनी चाहिए, और इनसे वक़्त छुड़ाने का, इनसे जान छुड़ाने का वक़्त आ चुका है। और मतलब सब उसमें मज़ा ले रहे हैं, उसमें बहुत ज़्यादा खुशी का एहसास किया जा रहा है। इसका क्या मतलब? इसका मतलब है कि पाकिस्तान की जो इस वक़्त की यूथ है, जेन ज़ी है, कि जो भी नौजवान लोग हैं, वो अब इतने ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, वो इतने ज़्यादा गुस्से में हैं, वो इतने दिल बर्दाश्ता हो चुके हैं, इतने वो एक स्टेट ऑफ माइंड में चले गए हैं, जहाँ वो अपनी ही फ़ौज को, पाकिस्तान फ़ौज को अब एक, लोग जज़्बाती तौर पे एक ऑक्यूपेशन फ़ोर्स समझते हैं। बलूचिस्तान में लोग इसको पंजाबी फ़ौज समझते हैं, फाटा में भी लोग इसको पंजाबी फ़ौज समझते हैं, और ख़ुद पंजाबी जो हैं, वो इसे ऑक्यूपेशन फ़ोर्स समझते हैं। एक दुश्मन फ़ौज के तौर पे वो जज़्बाती तौर पे इसको ट्रीट कर रहे हैं। दिस एक्चुअली रिमाइंड्स मी ऑफ अ डायलॉग इन डिस्कशन जो मेरी एक ब्रिगेडियर साहब के साथ अक्टूबर 2021 में हो रही थी, सितंबर या अक्टूबर 2021 में आईएसपीआर के अंदर। ये ब्रिगेडियर साहब इतनी देर तक कर्नल रहे आईएसपीआर में कि लोग उनको कर्नल ही कहते थे। अब वो पता नहीं किसी लुक्रेटिव पोजीशन में रिटायर होके, तो वो जब ब्रिगेडियर भी बन गए तो लोग उनको कर्नल ही कहते थे। तो ये उन दोनों की बात है जब नदीम अंजुम साहब की जो अपॉइंटमेंट थी एसडीजी आईएसआई, वो इमरान खान ने रोक के रखी भी थी। तो मुझे ये कहने लगे कर्नल स्ट्रोक ब्रिगेडियर साहब कि डॉक्टर मोईद, इन्होंने मुझे क्या कहा, बिल्कुल मोईद भाई, हमने ही बनाया था इमरान खान को, और हम ही इमरान खान को ख़त्म कर देंगे। कि हमने ही बनाया था सारा, आप लोगों ने ये फ़ैसला करना है। फिर एक और दफ़ा उन्होंने मुझसे फ़ोन कॉन्वर्सेशन की उन्हीं दिनों में, और मुझे कहा कि फ़ैसला आप लोगों ने करना है कि आप इमरान खान को हमारी वजह से सपोर्ट कर रहे थे, या आप हमें इमरान खान की वजह से सपोर्ट कर रहे थे। जब ये कॉन्वर्सेशन हो रही थी, तो मैंने उनको, ब्रिगेडियर साहब को, ये बहुत ही पोलाइटली ये बताने की कोशिश की कि आपने इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं बनाया। पाकिस्तान की सियासत का जो एवोल्यूशन है, ये इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये पाकिस्तान की सियासत का इर्तका जो हुआ है, उसके नतीजे में ये एक पॉलिटिकल प्रोडक्ट है। इसमें कोई शक नहीं है कि फ़ौज ने भी इनको सपोर्ट किया होगा, लेकिन ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का, इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का जो सफ़र हुआ है, करप्शन के ख़िलाफ़, डायनेस्टिक पॉलिटिक्स के ख़िलाफ़, ये उसका एक प्रोडक्ट है। इसको आपको समझने की ज़रूरत है। और मैंने उनको वार्न किया, पता नहीं उनको याद है ये डिस्कशन कि नहीं। मैंने उनको वार्न किया कि अगर पाकिस्तानी फ़ौज इस वक़्त डिपेंडेंट है अपने नैरेटिव और अपनी पॉपुलैरिटी के लिए तहरीक इंसाफ की सपोर्ट के ऊपर, और इमरान खान की जो यूथ है उसकी सपोर्ट के ऊपर, अगर ये रिलेशनशिप स्प्लिट हो गया, ये रिलेशनशिप टूट गया, तो पाकिस्तान की फ़ौज इस तरह होगी जिस तरह से चिलचिलाती धूप में किसी रेगिस्तान में, आसमान में आपको सर छुपाने को जगह नहीं मिलती, ऊपर सूरज होता है और कोई साया नहीं होता। तो इस तरह से मैंने उनको, 1-2 दफ़ा हमारी कॉन्वर्सेशन हुई, लेकिन वो बात इतनी एरोगेंस उनकी बात थी कि वो कोई बात जो है ना, वो समझने के लिए तैयार नहीं होते थे। हालाँकि जब नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी एनडीयू में अपना कर्नल टू ब्रिगेडियर का जो वो एग्ज़ाम दे रहे थे, तो जिस रात उन्होंने अपनी फाइनल प्रेजेंटेशन बनानी थी, सारी रात उन्होंने मुझे जगा के रखा, और अपनी प्रेजेंटेशन में मुझे वो कह रहे थे कि स्लाइड्स कितनी थी, 40-50, उसको वो ठीक करते। इतनी कमज़ोर अंग्रेज़ी थी और इतना गलत मलत उन्होंने सब कुछ लिखा हुआ था, और मैं सारी रात उनको फ़ोन के ऊपर उनकी स्लाइड्स ठीक कर के उनको व्हाट्सएप के ऊपर भेजता रहा। लेकिन बावजूद अपनी एरोगेंस उनकी इतनी थी कि वो जो बात मैंने उनको समझाने की कोशिश की, वो समझने से कासिर थे। आज आप देखें कि पाकिस्तान फ़ौज का जो नैरेटिव था, जो 1965 के बाद से बना हुआ था, वो बिल्कुल टूट-फूट गया है। बावजूद उसके कि हिंदुस्तान के साथ एक जंग भी की, और हिंदुस्तान से जंग के बाद फ़तह भी डिक्लेयर कर दी, लेकिन वो चंद दिनों और हफ्तों के बाद वो नैरेटिव दोबारा कोलैप्स कर गए। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।